السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مویز گیمنگ۔ دوستو پن پول لیول نمبر 15۔ سو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لے کے بیل کا آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچے۔ چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ دوستو آپ نے اس پہ کرنا ہے کلک۔ ہو گیا۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ تھی ویڈیو چلے گئے، تھوڑا لائک کر دیں۔